الحمد لله رب العالمين. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے. الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. روز جزا یعنی قیامت کے دن کا مالک ہے. اياك نعبد واياك نستعين. ہم خاص تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد کی طلب کرتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی کیجئے, ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نہ راستہ ان لوگوں کا جن پر غضب ہوا اور نہ گمراہوں کا راستہ.